वेलकम बैक नाज़रीन। जी वडाई साहब। जी ब्रेक से पहले आप कुछ कह रहे थे। देखिए, मैं ये कह रहा था कि मुझे अगर आप इजाज़त देते हैं तो मैं चाक आउट कर दूं कुछ इश्यूज जो हैं, जरूर वो हम आगे चलें। मसला ये है कि जो चीज़ें उनमें हमें जो चीज़ें कॉमन है वो तो होगी आवाम की हालत और हुक्मरानों का एटीट्यूड, वो तो एक तरह का है, लेकिन जो तरीक़ेकार है इलेक्शंस का, हुक्मरानों के अपॉइंटमेंट का, वो डिफरेंट है। फिर वहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज नहीं है, सिंगल पार्टी रूल्स हैं। यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो आउटलेट प्रोवाइड करती हैं, कैथारसिस लोगों का हो जाता है, उनकी उम्मीद उनसे वाबस्ता होती है। फिर ये होता है कि जब टर्म फिक्स होती है तो फिर लोगों को उम्मीद होती है कि अच्छा ये जो इलेक्शंस हुए हैं ये अब 5 साल के लिए हुए हैं, 5 साल तक ये गवर्नमेंट रहेगी तो चली जाएगी, हम इसको वोट आउट कर देंगे। वहां पे ऐसी कोई ऑप्शन लोगों के पास नहीं होती, वो एक तरह से बिल्कुल आप कह लें कि चौक हो जाती है सोसाइटी। और वहां पे ये जो सूरत हाल हुई है ना, वहां पे एक वेव की शक्ल में एक कोने से दूसरे कोने में वेव उठी है, तो वो बेसिकली आप कह लें कि हर जगह पे चूंकि सूरत हाल एक तरह की है, आया पाकिस्तान में उस तरह की वेव आ सकती है? तो ये एक बड़ा मेजर क्वेश्चन है। हमारी बहुत सी पॉलिटिकल पार्टीज अब ये बार बार कह रही हैं कि इनकलाब आ सकता है, इनकलाब आएगा, इनकलाब की ये इनकलाबी एक माहौल इनकलाब का बना हुआ है। जहां तक लोगों की हालत है उस लिहाज से तो शायद उनसे भी हम बदतर हूँ कि हमारे यहाँ हर दिन 10,000 लोग गुर्बत की लकीर से नीचे जा रहे हैं। ऑलमोस्ट 50% लोग जो गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। तो जब ऐसी सूरत हाल, महंगाई है उसका कोई हिसाब ही नहीं है, इन्फ्लेशन जो है वो 15-16% पे चली गई है, नोट रोज 2 अरब नोट गवर्नमेंट छापे जा रही है और महंगाई बढ़ती जा रही है, टैक्स कोई देता नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल ये है कि आप कहीं पे भी ये क्लेम नहीं कर सकते कि यहाँ पे लोगों की माल और लोगों की जायदाद और उनकी इज्जत और उनकी जो ऑनर है वो प्रोटेक्टेड है किसी तरह से भी। तो ये सारे मसाइल यहाँ पे अपनी जगह उनसे शायद ज़्यादा हूँ, लेकिन इशू ये है कि क्या जो लोगों के अंदर एक तरह से डिप्रेशन आता है, एक सिस्टम उसको इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है अपनी सस्टेनेबिलिटी के लिए। इम्यूनिटी उसकी जमहूरियत होती है किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम की, वहाँ पे डिप्रेशन भी हो, सारी परेशानियाँ भी हो, अगर जमहूरियत है तो वो उसको सिस्टम को इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है। जैसे इंसानी जिस्म इम्यूनिटी होती है, किसी भी सिस्टम की इम्यूनिटी जमहूरियत है। ठीक है। तो अगर हमारे यहाँ इलेक्शंस होते हैं, रेगुलर होते हैं और एक प्रॉपर आप कह लें ट्रांसपेरेंट होते हैं, इंश्योर अगर कर लिए जाएं तो फिर तो कोई मसला नहीं है। भाई साहब, उनकी और हमारी कौन सी कदर वैल्यू कौन सी मुश्तरक है? देखिए वैल्यू उनकी अमेरिका मुखालफत के अलावा देखिए ये सारी वैल्यू मुश्तरक है ना, हमारे जो लोगों की सूरत हाल है, लेकिन जो उनमें फ़र्क है हमें एक और फ़र्क ये है कि उनकी लैंग्वेज एक है, हमारी बेशुमार लैंग्वेज हैं। यहाँ पे 4 तो रिकग्नाइज्ड हैं लेकिन उनके अलावा भी हैं। अच्छा, फिर उसके बाद वहाँ पे एक ही रेस है, यहाँ पे बेशुमार रेसेस हैं, रेसेस के लोग हैं बिल्कुल ऐसे। अच्छा, फिर उसके बाद ये है ना, फिर उसके बाद तो वैरायटी का यही होता है ना, ये जो वैरायटी है इसमें वेरिएशन भी आती है सिस्टम में। अब वहाँ पे लोग एक तरह, एक नस्ल, एक जुबान, एक तरह से आपस में कम्युनिकेट करते हैं, एक तरह के उनके मसाइल हैं। यहाँ पे आपस में भी मसाइल हैं। एक तो ये इस बुनियाद पे तकसीम है, फिर आप कह लें कि फिरका वराना जो तकसीम है सेक्टेरियन, वो अपनी जगह पे है, वो भी सबको पता है कि मुख्तलिफ मुकातबे फिक्र की किस तरह तरीके से तकसीम है। अब यह है कि यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करना वो कितना मुश्किल है। अब आप देखें ना सूरत हाल क्या है कि कल 2 जलसे हुए, एक जलसा कराची में हुआ, एक जलसा लाहौर में हुआ। लाहौर वाला जो जलसा था उसमें स्वाय पीपल्स पार्टी और MKMK और ANP के सारी पार्टीज ने शिरकत की। जो कराची वाला जलसा था उसमें MKM का जलसा था लेकिन उसमें सारी कम्युनिटीज ने शिरकत की सॉरी, पाकिस्तान की जितनी कम्युनिटीज हैं उन्होंने उसमें शिरकत की। अच्छा, अब दोनों जलसों का थोड़ा सा एक चीज कॉमन क्या है कि दोनों जलसों में एक ही बात की गई, और बात क्या की गई कि उन्होंने बाकी नामूसे रसालत की जो बात है वो तो की गई, लेकिन उसके साथ जो एक एंटी अमेरिका बात थी और रेमंड डेविस के ऊपर जो बात वो दोनों में कॉमन थी। अल्ताफ हुसैन भी वही बात कर रहे थे जो यहाँ पे बाकी जो मौलाना फजलुर रहमान या सैयद मुनव्वर हसन या दूसरे जो लोग थे वो बात कर रहे थे, वो भी, यानी ये कॉमन चीज़ है। इसका मतलब ये है कि वो लिबरल पॉलिटिकल पार्टी हो या कोई सिंध की पार्टी हो, कराची की हो, लाहौर की हो या पूरे पाकिस्तान की हो, एक चीज़ सबको पता है कि अवाम में जो एक एंटी अमेरिका सेंटीमेंट है वो मौजूद है और वो यहाँ पे बड़ा शदीद है, शायद अरब मुल्कों से भी ज्यादा, हालांकि वहाँ पे इजराइल है लेकिन शायद वहाँ से भी शदीद। देखे ना वहाँ पे मुजाहरे हुए हैं, वहाँ पे एंटी अमेरिका स्लोगन्स नहीं लगे, एंटी हुस्नी मुबारक लगे हैं, एंटी ज़ैनुल आबदीन लगे हैं, फौज के हक में लगे हैं वहाँ पे भी।
تو یہاں پہ اگر ہوتا ہے تو یہاں پہ اینٹی امریکہ جو کیمپین ہے وہ مین ایشو جو ہے وہ ہو سکتا ہے کسی بھی اس طرح کی جو اگر کیمپین چلتی ہے تو اس کے لیے جو لیڈ کر رہا ہوگا کیا وہ تیار ہے اس کے لیے؟ ٹھیک ہے پٹواری صاحب، جو امریکہ کے حامی حکمران ہیں، جب حکمرانوں پہ مشکل وقت آتا ہے تو اس وقت ان کا امریکہ کہاں ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ ایک یہ بھی بتائیں کہ جو ہنگامے وہاں برپا ہو رہے ہیں یہ ایک تاریخ کا سبق ان ہے، کے پیچھے ان کی قیادت کیا ہے، ان کی نظریاتی اساس کیا ہے؟ دیکھیں یہ ایک تاریخ کا سبق ہے. ہمیں تو پاکستان کو تو خیر پتہ ہے کہ امریکہ جو ہے حکمران تو لیتا رہے، کسی اس ملک یا اسٹیٹ کے پیچھے بھی نہیں رہتا جو اس کو فائدہ نہ دے سکتی ہو. یہ تاریخ میں ہمیشہ وہ، اور امریکن اس چیز کو چھپاتے بھی نہیں ہیں. وہ تو کہتے ہیں ہم اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے کام کرتے ہیں، اور جو ان کے نیشنل انٹرسٹ میں سوٹ کرتا ہے اس کو وہ سپورٹ کرتے ہیں، اس کو یوز کرتے ہیں. باقی جو نہیں سوٹ کرتا اس کو بالکل وہ اون نہیں کرتے، اور جب تک ان کو فائدہ دیتا رہتا ہے اس کو اون کرتے رہتے ہیں. وہ کوئی انڈیویجول ہو یا کوئی ملک ہو، دیکھیں یہ دونوں میں فٹ آتا ہے. اور پاکستانیز کو بڑا اچھی طرح پتہ ہے اس چیز کا کہ امریکنز کیا کرتے ہیں. اب وہاں پہ وہی انہوں نے، اس کے باوجود آنکھوں دیکھی مکھی نگلتے ہیں، وہی انہوں نے حسنی مبارک صاحب جو ہے ان کے ساتھ جو ہے ابھی جو صورتحال چل رہی ہے، جیسے جنرل مشرف صاحب کو بڑے آرام سے انہوں نے اٹھا گیا ہے، ان کو بھی نہیں پتا چلا جنرل صاحب کو کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، مکھن میں سے بال کی طرح نکالنا. سملرلی آپ حسنی مبارک صاحب جو ہیں وہ اگر وہاں پہ ہنگامے، آپ متبادل لیڈرشپ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ ایک تو انہوں نے البرادی صاحب آ گئے ہیں جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے سربراہ رہے ہیں اور بڑے بلیو آئیڈ تھے امریکہ کے بھی، انہوں نے سیکنڈ ٹرم بھی ان کو دی، تو وہ فوراً وہاں پہ پہنچ گئے اور اب وہ لیڈ کر رہے ہیں، اپنے آپ کو انہوں نے ایسوسیٹ کر لیا عوام کے ساتھ. تو اگر ایک ایسا بندہ جو ڈیفینیٹلی امریکہ کا بہت فیوریٹ ہو سکتا ہے، چونکہ جو ان کی اسائنمنٹ رہی ہے اس حساب سے ان کو ہم، آپ یہ نہیں کہہ سکتی کہ وہ کوئی ڈس لائکنگ ہوگی ان کے بارے میں ویسٹ میں. دوسری متبادل لیڈرشپ جو ہے وہ بڑے لوگ خوش ہوتے ہیں، تالیاں بجاتے ہیں، اور بڑے یہاں پہ ہم کہتے ہیں انقلاب آ گیا. انقلاب عرب ملکوں میں انقلاب یہ ہے کہ حسنی مبارک جائے گا تو ایک اور فوجی امر آئے گا وہاں پہ، اور یہ نہیں ہوگا انقلاب کے وہاں پہ کوئی ریگولر الیکشنز ہوں، ایک سسٹم جو ہے پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ یا پریزیڈنشل وہ قائم ہو، تو ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ تو بات ہوگی مصر کی ہوتی ہے. تھوڑی سی بات ہو جائے اپنے ملک کی. یہاں ریمن ڈیوس جو ہیں ان کا کیس جو ہے خبروں کا موضوع بنا ہوا ہے. ریمن ڈیوس سے قتل سرزد ہوا، وہ پکڑا بھی گیا. اب سفارتی سطح پر اس کے لیے کیا کوششیں کی جا رہی ہیں اور کس حد تک یہ کوششیں کامیاب ثابت ہوئی؟ دیکھیں یہ جو ہے بڑی ایک الارمنگ سچویشن میں یہ واقعہ ہوا ہے جس میں یہ ایک طرح سے آپ کہہ لیں کہ جو چنگاری کا کام دے سکتا ہے. بالکل. اگر یہاں پہ جیسے کہ اینٹی امریکہ اگر سینٹیمنٹس ہیں اور جس طرح کی مسٹرسٹ ہے پاکستانی عوام اور پاکستانی گورنمنٹ کے درمیان اس ایشو کے اوپر، امریکہ سے تعلقات کے اوپر، اور پاکستانی عوام اور امریکہ کے درمیان، بالکل، تو یہ امریکنز بھی بڑی اچھی طرح ریئلائز کرتے ہیں کہ پاکستانی عوام ان کے بارے میں اور بڑے پریشان رہتے ہیں ہمیشہ، اور ڈسکس بھی کرتے ہیں میڈیا کے ساتھ بھی اور لوگوں کے ساتھ بھی کہ ہم پاکستان کی ہمیشہ ان کے پوائنٹ آف ویو سے سپورٹ کرتے ہیں، لیکن پاکستانی عوام میں ہمارا اچھا امیج نہیں ہے. بالکل. تو اب یہ جو واقعہ ہے نا، اس کے نتیجے میں ایک ایسا بندہ جس کو پہلے 24 گھنٹے ایمبیسی اون ہی نہیں کرتی، اس کا سٹیٹس نہیں بتاتی، پھر اس کے بعد ابھی بھی ہمارا جو فارن آفس ہے اس کے بارے میں کوئی کلیئر وہ ڈکلیئر نہیں کر رہا کہ ان کا سٹیٹس کیا ہے، کیا وہ بندہ امبیسڈر ہے، ڈپلومیٹک امیونٹی اس کو حاصل ہے یا نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد جس طریقے سے واقعہ ہوا، جس طریقے سے جو ویپنز وہاں پہ یوز کیے گئے، دیکھیں اس میں مسٹرسٹ میں ایک اور چیز یہ بھی ہے. اب یہ ملبہ ڈالا جا رہا ہے، پنجاب گورنمنٹ کہتے ہیں یہ فیڈرل گورنمنٹ ہمیں پریشر ڈال رہی ہے طریقے سے، اور فیڈرل گورنمنٹ کہتے ہیں یہ پنجاب گورنمنٹ کی پولیس ہی کرے گی جو کرے گی، کوئی کہتا ہے یہ عدالت ہی کرے گی. لیکن چھوٹا صاحب دیکھیں نا ان کا کیا ہے کہ امریکن امبیسڈر نے پہلے ہمارے انٹیریئر منسٹر کو ملے، اس کے بعد میاں نواز شریف کو انہوں نے سیچرڈے کو فون کیا، اور اس کے بعد اتنی ایکٹیویٹی پنجاب میں شروع ہو گئی کہ فوراً میاں نواز شریف صاحب نے سی ایم کو بلایا، سی ایم کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی سیچرڈے. پھر اس کے بعد آج صبح ان کی پارٹی کی میٹنگ ہوئی، آج صبح سی ایم صاحب اور گورنر کی میٹنگ ہوئی. پھر پولیس ہماری آپ کو پتہ ہے اوور نائٹ انہوں نے تو کر ہی دیا تھا ان کو کرمنل ثابت. تو یہ جو سارا پروسیجر ہے اس میں عوام کے اندر بڑا شدید ریئیکشن پایا جاتا ہے، اور اس کو وہ چنگاری کا کام دے سکتا ہے اگر اس کو مس ہینڈل کیا گیا. امریکہ کے لیے بھی اچھا نہیں ہے مس ہینڈل کرنا، اور پاکستان کے لیے بھی اچھا نہیں ہے. آخری منٹ یہ بتائیے کہ آج کل مصر اور تیونس میں جو شورش برپا ہے اور جو ہنگامے ہیں ان کا حل کیا ہے؟ دیکھیں ان کا حل تو ایک ہی ہے نا کہ وہاں پہ تو ادروائز تو حل ایک ہی ہوتا ہے کسی جگہ بھی کہ اچھی گورنمنٹ وہاں پہ دی جائے. لیکن یہ ہے کہ وہاں پہ حل یہی ہوگا، میں نے کہا کہ ریپلیسمنٹ ایک دوسرے ڈکٹیٹر کے ساتھ ہو جائے گی. یہ کوئی چانس نہیں ہے کہ وہاں پہ کہ ایسی گورنمنٹ بنے جو ٹرو ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہو، چونکہ یہ امریکہ کو سوٹ نہیں کرتی، ویسٹ کو سوٹ نہیں کرتی. وہاں بڑی
ان کی سینسٹیو آپ کہہ لیں انٹرسٹس ہیں، ٹھیک تو وہاں پہ تو اس کا یہ ہے. ہمارے ہاں اس کا سولوشن یہ ہے کہ ہماری گورنمنٹ ٹھیک ہو جائے، یہ سارے معاملات جو ہیں ان کو اگر وہ سیریس ہو جائے حل کرے تو پھر وہ ایسی کسی ویو سے بچ سکتی ہے. جو کہ بہت مشکل ہے. ورنہ تو چھوٹی چھوٹی چنگاریاں مل کے پھر وہ ایک بڑا الاؤ جو ہے نا وہ روشن ہو سکتا ہے. بہت شکریہ بڑائی صاحب. ناظرین ہمارے آج کے پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہو رہا ہے. صدف ملک اور امجد بڑائی کی اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.